त्वचा रुकावट अस। आज अगर कुन जाए बयान करनी कहीं चाहे जुमहस पेट कीर्तन या जुमा अलाव लुक से आसन जमा गिमित छा आसन चिन्ह माइक हुंद इंतजाम छ मगर मके शरीफस मुझोस ने तबलीग करूं लकट का था ना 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 मुश्किलात है जबरदस्त قرآن پاک اس مدنی نقطہ ذکر ہے وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون چور نفرن دہن نفرن پندہن نفرن جمع کرن حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتش بیان فرماون اکثر بیشتر اس تم قرآن پاکی تم ان بروٹ کن بیان قرآن پاک کان چھ سورہ شریف تجوک یتھ مز تذکر اس اللہ تعالیٰ چھ وحدہ اللہ شریک مرت چھ دوبارہ زندہ گژھن یا تم چھ پان خدا سند نبی یا یہ کہ بت پرستی ان سے چھ خدا سند حکم کیہ تھی ان سے چھ دین ابراہیمی کیہ تھی برحال قرآن پاک کن سورن مز مختلف عنوانات اکثر اس تم قرآن پاک تلاوت کرن تمن بروٹ کن سمراون اس لکن مگر کافر کیا اس کرن تم اس تھون بالکل جوانن تیار یتھو یہ صاحب لاگے شروع کر تو اسے کر جو شور کیا کر جو چاڑی پوپ کر جو کرک دی جو یوڑ پر جو تے شار اس قرآن پاک اس مکاتم اس وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن کافر دوپ ہے یہ قرآن پاک بوجھو نہیں کیا پانت بوجھو نہیں کیا لکن تی دیدو نہیں بوجھ نہیں کیا وَلْغَوْ فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ شوہر کر جاؤ زبردست ہوتنگ کر جاؤ کرکنات کر جاؤ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ تاکہ تیئیو غالب کیا ایو ایمی صاحب سنس آوازی نیر نین شدی کا تھا چھو یلی پانچا نفر اکوٹے وقتیں تم دن کریا کے تم دن تم بولن بول سنس آواز کس بوجھ کوئی بوجھ نہیں لہذا اس تم یہی کرن بس کرکنا دیس کرن یہ کیا جی اس تم کرن تاکہ یہ صاحب یہ تنگ کیا یہ تنگ دب ہے میرے بس کی بات نہیں میرے بس کی بحق نوین تبلیغ کریت کی یہ من تنگ پتل ترک فکری یہ صاحب چو بھی پانون مشن جاری تھیت دبکہ تیل دیموس کیا لالچ یلی کا انسان کا تحریک چلاون تمہیں ضروری کرن کا مقصد حاصل دبو خبر اہم مقصد ماں اس کے بگسوس حاکم بنن یہ تک مکہ شریف کو بادشاہ بنن تیل کیا اس کا سنے سو دی دبو اس نحاظ اس بناو سوی بادشاہ اس بناو تو ہی بناو بادشاہ جگڑے گا اس کر دوں کہاں شکل تحریک چلاون مقصود چاہسن پہنس پہنس تو کرو اس پیش مجھے کا انسان دبو میں یہ گجو روپی بنی بکر اوش بکر آش میں سے نو کر چا کر امی صاحب اس سے گسو دبو اس کرو دولت تھی پیش اور یس خاتون سے تے یسی نکاح کروں یس لڑکی سے تم سے کرو تے نکاح کیا نکاح اس سمسات اک گئی ام المومنین حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ گئی تہنجے چچو باب اس نش ابو طالب صاحب اس نش کہ سمجھاؤں جو پانے باپ اتھر بہرحال حضرت انہوں نے نعات دیت قریش چھ جمع بیڑ بیڑ اور تیمہ ونیز دپوس اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر تو یسن چھو حاکم بنن بلا مقابل بناو حاکم تو ہی مقابل آسن بھی کہیں با اتفاق رائے اور تم زمان جو بستی ہوں زیوٹو اس آسن سوس مہین تو ایک قسم بادشاہ آسن ایک قسم بادشاہ ہاں تو ہندو سوری چلن تم سے تاج تھون کلس پر تاج پوشی اس کرن دو حس کرن تم خطر مکرر اور اگر تو روپے چھو یسن تو ڈیر لگاو روپے نہیں اگر تو یسن چھو نکاح کرن تو یہ تک تو مرضی چھو تو جس کے لئے تو نکاح حضرت علی بوز فرموک اے قریش تو مقلوب بنیت آہنے سے اس مقلوب بنیت فرموک بوزیو اگر تو بالفرض آفتاب تو انہوں نے یوڑ بولیت فرموک تو مقلوب بنیت آہنے سے بوزیو اگر تو بالفرض آفتاب چنون یوڑ کو سنون ستھیون مینس دشنس دشت مبارکس منس بیونیون زون تی ویلت ستھیون مینس
بیس دست مبارکس مجھ صدی کہتا ہے ام خود بڑی چیز سین یہ کائنات اس مجھ آفتاب یشنون سید سے عالم اس روشن کری زون تستابان یود بڑ کمال کری تھی آفتاب تو انہوں زون تی فرمک اے قریش تو ایت تراؤن بکلمیش دعوت دین کی ہے بروز تو ایت یہ دعوت دیو گوتی من تسلی بارال بات فرموک اے مکہ شریف کے لوکو تشوہ میں نوز باللہ من ذالک ونن تشوک اپزونن لقد لبثت فیکم عمر من قبل افلا تعقلون اگر وہ بدل کن ملکو کا سہا بدل کن دور شہر کا سہا پتہ سا آمد مکہ شریف اسمان اطلاقہ تبلیغ کرن تو یہ دیکھو اسنا زانو تھین اسنا سنا کنجا یون بیت اللہ کو کہاں آؤ بیان کرنے دبان اے زانو نہیں ہے تیلے ہی کیوں تیمیں شک شبہ کے دیت کہ لالچ ماشس کیا غرض سس شاکن نے آت کیا وجوہات چھے گو میں زندگی ایسے تو اینش کھٹت اچانک گو اس بتو ابنوٹ کین اظہار مگر کیا میں زندگی چھا کھٹت تو اینش میں چاک زندگی گزار بس تو اینمان سات جی وری کس سات جی وری مش مخول اور تو اچھو میں لکچار میں نوجوانی میں جوانی ساری نظرن منس کیا تو اچھو میں زندگی میں جوانا اپوز زان تو پاس نا اپوز بنت نزان تو لکھ مخلوق کس متعلق علمی اپوز بن خالق کس متعلق اس کٹ میں اپوز زان